آج کا سوال، قرآن کی تلاوت پر کیا اجر ملتا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بی، پہاڑ کے ریزے ریزے کے برابر اجر ملتا ہے، سی، ہر حرف کے لیے 10 نیکیاں، ڈی، ہر حرف کے لیے لاکھوں نیکیاں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قرآن کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے کیا پڑھنا ضروری ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔